ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له وأشهد أن سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعياً إلى الله بإذنه وسراجاً منيراً فقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة فترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي امين يا رب العالمين یہ سورہ الماعون ہے. معون تعاون معاونت یہ ہمارے یہاں اردو میں بھی مستعمل ہے. یہ بڑی اہم سورت ہے. جس طرح آپ کسی لیبارٹری میں آپ بلڈ دیتے ہیں اور اس سے چیک کرتے ہیں کہ کون کون سی بیماری ہے, بعین ہی یہ سورت ہم اکثر و بیشتر نماز میں پڑھتے ہیں. اس میں ایک ٹیسٹ کہ کیا تم نے دیکھا اس شخص کو کہ جو قیامت کے دن کو جھٹلاتا ہے, اس پر یقین نہیں رکھتا, ویسے سوسائٹی کا حصہ ہے, نمازیں بھی پڑھتا ہے, نکاح شادی طلاق وراثت یہ سارے مسائل بطور مسلمان ایک مومن کے چل رہے ہیں, لیکن دل کی حالت یہ ہے کہ اندر ایمان نہیں. وہ سب کچھ جو بھی کر رہا ہے وہ دکھاوا ہے, ظاہر ہے ایک خاندان میں ایک سوسائٹی میں رہنا ہے تو پھر یہ سارا کچھ کرنا پڑے گا, ایز اے سوشل ریچولز اس کو وہ لے رہا ہے. اللہ پر ایمان نہیں ہے, آخرت پر ایمان نہیں ہے. عیسائیوں کا بھی آج کل یہی معاملہ ہے کہ وہ جو رجسٹرڈ ہیں کرسچن ان کی اکثریت جو ہے وہ ملحد ہو چکی ہے, اور وہ جو کرسمس مناتے ہیں اس کو ایز اے سوشل ریچول کہ جی ایک ایسا دن ہے جس دن ہمیں اپنے بچوں میں ہونا ہے, چھٹیاں ہونی ہیں, شاپنگ ہونی ہے, یہ ساری چیزیں وہ کوئی تقدس کے لحاظ سے نہیں کرتے جس طرح ہم عید مناتے ہیں, ایسا نہیں ہے. وہ ان کا ایک سوشل ایونٹ ہے بس, چاہے وہ ملحد ہے چاہے اندر سے کچھ بھی ہو گیا ہوا ہے, لیکن اس دن وہ کرسچن سوسائٹی کا ایک حصہ ہوتا. تو اب اللہ پاک یہ فرما رہے ہیں ارائیت الذی یکذب بالدین, کیا تم نے اس شخص کو دیکھا ہے کہ جو بدلے کے دن پر ایمان نہیں رکھتا. الدین کما تدین و تدان, یہ بدلہ ہوتا ہے, جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. تو کہا یہ جا رہا ہے کہ تمہیں یہاں کل صغیر و کبیر مستطر, ہر چھوٹا بڑا ہر مسکراہٹ ہر کیا کا درج, ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, تمہارے منہ سے جو بات نکلتی ہے ایک مستعد جو ہے وہ سٹینو اس کو لکھ لیتا ہے. اب ان سب کا بدلہ ملے گا.
تمہارے منہ سے جو بات نکلی ہے یا تو وہ نیکی ہے اس کا تمہیں بدلہ ملے گا, یا وہ گناہ ہے اس کی تمہیں سزا ملے گی, یا وہ کچھ بھی نہیں لغو ہے, نہ اس کا کوئی نفع ہوا نیکی ملی, نہ اس سے کوئی نقصان ہوا کہ کوئی بدی ملی, لیکن یہ نقصان ہی نقصان ہے اس لیے کہ آپ کا ٹائم خرچ ہوا ہے اس پہ. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا اپنے حواریین سے کہ اگر ایک شخص کو سونا بنانے کا نسخہ معلوم ہو جائے تو کیا وہ سونا بنانا چھوڑ کر گوبر تھاپنا شروع کر دے گا, تھاپیاں بنانا شروع کر دے گا؟ نہیں نا, وہ جو تھاپیوں پہ لگائے گا ٹائم وہ سونے میں لگائے گا نا. آپ نے فرمایا یہ تمہاری جو زبان ہے نا یہ سونا بھی بنا سکتی ہے اور گوبر بھی تھاپ سکتی ہے. تو اب ظاہر ہے کہ ایسا بندہ کیسے پتا چلے گا, یہ تو دل کی بات ہے کہ کسی کا ایمان ہے یا نہیں ہے, کوئی سینگ تو نہیں ہوتے بے ایمان کے, بظاہر ہو سکتا ہے اس کی شکل, قرآن حکیم خود کہتا ہے کہ تم ان کی شکل دیکھو تو سمجھو کہ جی بڑے نیک آدمی ہیں. کیسے پتا چلے؟ آرائیتا, عجیب بات ہے نا, یا تو یہ ہو کہ جی اس کی تین آنکھیں ہوتی ہیں, تین ہاتھ ہوتے ہیں, تین ٹانگیں ہوتی ہیں, تب تو وہ آرائیتا کہ آپ نے دیکھا, کہ وہ دیکھنے میں پتا چلے, بات دل کی ہو رہی ہے اور کہا جا رہا ہے آرائیتا کہ آپ نے دیکھا. اللہ جی یکذب بالدین, اس شخص کو کہ جو بدلے کے دن کی تکذیب کرتا ہے, اس کا اس پر ایمان نہیں ہے. کوئی بندہ آپ سے کہتا ہے کہ میں بڑا مجبور ہوں جی فلاں, آپ اس پہ یقین نہیں کرتے تو آپ اس کو پہلے تو ٹالنے کی کوشش کریں گے, اس کے بعد پھر اس کو بھی جو بھی داس پانچ جو بھی ہوگا اس کو آپ دے کے فارغ کر دیں گے کہ یار اب اس نے منہ کھول ہی دیا تو چلو دے دو, لیکن آپ کو اس پر یقین نہیں ہوگا. اور جس پہ آپ کو یقین ہوتا ہے آپ جیب خالی کر دیتے ہیں. وہ جو ایجنٹ آپ کو کہتا ہے دبئی پہنچا دوں گا, یونان پہنچا دوں گا, اس کے لیے گھر بیچ دیتے ہیں, بیوی کا زیور بیچ دیتے ہیں, باپ کی زمین بیچ دیتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ دل اس کی تصدیق کر رہا ہے, دل آپ کے ساتھ ہے. یہاں ہاتھ دینا چاہیں کیسے, اس لیے کہ دل تکذیب کر رہا ہے. تو فرمایا کہ ہم تمہیں اعمال بتاتے ہیں اس بندے کے کہ جس کا ایمان آخرت پر نہیں ہے, پیدائشی مسلمان ہے, چل رہا دھکے کے ساتھ. تو کہا آرائیتا کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے دیکھا, نہیں دیکھا نا تو ہم آپ کو دکھاتے ہیں. وہ جو دل کے معاملات ہیں وہ عمل میں آتے ہیں. آرائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم, یہ وہ شخص ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے. یتیم کچھ مانگنے آیا ہے, اس کی کوئی ضرورت ہے, ظاہر ہے باپ ہو تو باپ سے بندہ بات کرتا ہے, جب باپ نہیں ہے تو وہ چچا سے کرے گا, ماموں سے کرے گا, کسی قریبی رشتہ دار سے کرے گا. تو اس نے کہا نکل جاؤ, ہر وقت مانگتے رہتے تم. کہا اس کا ایمان نہیں آخرت پر, اگر اسے اس چیز کا پتہ ہوتا کہ اس کا اجر کتنا ہے, اس کے بدلے میں اسے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں محل ملنے والا ہے آج جنت میں. انا و کافل الیتیم کا ہاتین فل جنہ, میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں ان دو انگلیوں کی طرح ہوں گے, میرا اور اس کا پلاٹ جڑا ہوا ہوگا. بیری اٹونمک صاحب کے پاس گئے, بہت بڑا چار کنال کی کوٹھی تھی, انہیں بار بتا رہے تھے کہ اگلے والی جو ہے یہ ہمارے پرویز مشرف صاحب کی ہے, بڑا فخر محسوس ہوتا, انہیں بنائی نہیں ایسے پلاٹ ہی پڑے ہوئے ہیں, یہ ان کو اعزازی طور پر دی جاتی ہے تاکہ لوگ پھر دوڑیں اس طرف کہ جی فلاں جنرل کا فلاں پریزیڈنٹ کا بھی وہاں پر پلاٹ ہے, تو اس کا مطلب ہے وہ سوسائٹی فراڈ نہیں ہے, یہ اعزازی دی جاتی ہے. تو بار بار بتا رہے تھے, اب اندازہ کریں کہ جس کا جو یہ تعارف کروایا کہ میرا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں میرا پلاٹ ہے, میرا محل ہے, کیا بات کہ کتنی قیمت لگتی, یتیم کی کفالت.
اور کفالت سے مراد ہے کہ اس کی کوئی ضرورت پوری کر دیا، تو بھی آپ اس کی ضرورت کے کفیل بن جاتے. تو فرمایا کہ اس کا ایمان ہوتا نا تو اسے پتا ہوتا کہ یہ جنت کا پلاٹ وہ بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں اس نے گنوا دیے ہاتھ سے آیا ہوا. تو اس کا ایمان نہیں ہے. اللہ جی یہ ہے وہ جو یدعو الیتیم، یتیم کو دھکے دیتا. دوسرے اس کی صرف یہ بنائی کہ یہ کسی بھوکے کو کھانا نہیں کھلاتا. کھانا کھلانا تو دور کی بات ہے، وہ کھلاتا نہیں، کھلانے کی کسی کو بھی ترغیب نہیں دیتا کہ یار فلاں بندہ جو ہے وہ بھوکا ہے تو اس کو کچھ کھانے کو دے دو. یہ کمینگی کی انتہا ہوتی ہے کہ خود تو نہیں کھلا سکتا لیکن یہ کہ ترغیب بھی نہیں دے سکتا کسی کو. اسی لیے اللہ پاک نے فرمایا تم نے نہیں کھلایا، میرے پاس کوئی نہیں ہے تمہارے لیے کھانا. وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ فَلَيْسَ لَهُ هَاهُنَا حَمِيمٌ. آج یہاں اس کا کوئی دوست نہیں ہے، وَلَا طَعَامٌ اور نہ کوئی کھانا ہے، اس نے بھیجا ہی نہیں. إِلَّا مِنْ غِسْلِينَ سوائے جہنمیوں کے زخموں کی جو دھوون ہے، غسل، غسلین اس کو کہتے ہیں جو غسل زخم دھوتا ہے ڈاکٹر، تو وہ جو پانی اس میں پاٹ کے اندر جو ہوتا ہے وہ غسلین ہوتا ہے، زخموں کی دھون، اس میں خون بھی مکس ہوتا ہے، پیپ بھی مکس ہوتی ہے. وہ کہا یہ پیے گا یا، اس لیے اس نے بھیجا نہیں. یہاں تو وہ یہ، اگر تم نے آخرت میں اللہ کے یہاں کھانے کا سامان نہیں کیا تو پھر وہ والا ہے. وَلَا طَعَامٌ إِلَّا مِنْ غِسْلِينَ لَا يَأْكُلُهُ إِلَّا الْخَاطِئُونَ. تو جس کا خدا پر ایمان نہیں ہے اس کی پہلی نشانی ہے کہ وہ یتیم کی پرواہ نہیں کرتا، اور خاص طور پر جب کوئی بھائی فوت ہو گیا اور اس کے بچے ہیں تو یتیم کا ذکر جب آیا ہے تو اللہ فرمائے تمہیں کیا پتا کہ بھئی یہ گھاٹی کیا ہے. فَلَا اقْتَحَمَ الْعَقَبَةَ میں نے تمہیں یہ دیا، الم نجعل له عینین ہم نے دو آنکھیں نہیں دیں، ولسانا وشفتین ہم نے زبان اور ہونٹ نہیں دیے، وہدیناہ نجدین ہم نے دونوں رستے اسے نہیں سجائے. فلاقتحم العقبہ یہ سب کچھ ہونے کے باوجود وہ گھاٹی میں سے ہو کر نہیں گزرا، تنگ گھاٹی. آخرت جو ہے یہ تنگ گھاٹی ہے، اوکھا ہو کے جانا پڑتا. جہنم میں جانے کے لیے کچھ بھی نہ کرو بندہ ایسے ہی پہنچ جاتا ہے. بلندی پر جانے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، نیچے جانے کے لیے کچھ بھی نہیں کرنا پڑتا، بس ایک دفعہ وہاں سے دھکا لگ گیا اوپر سے تو نیچے تک چلا جاتا رول کرتا ہوا. فلاقتحم العقبہ وما ادراک ما العقبہ اور تمہیں کیا پتا عقبہ کیا ہے، وہ گھاٹی کیا ہے. فک رقبہ کسی کی گردن چھڑا دینا، او اطعام فی یوم ذی مسغبہ یا فاقے والے دن کسی کو کھلا دینا، یعنی ایسا نہیں کہ بچا ہوا، خود گھر میں بھوک ہے اور اپنے پاس جو تھوڑا بہت ہے وہ اٹھ کے فقیر کو اس نے دے دیا. یہ گھاٹی ہے، بندہ اس میں گھستے ہوئے اس کی طبیعت نہیں مانتی، یہ گھاٹی. او اطعام فی یوم ذی مسغبہ خود گھر میں تنگی ہے اور دے دیا دوسروں کو، ضرورت مند کو. ہمارے یہاں دیکھ شادیوں میں سب سے زیادہ ظلم ہوتا ہے، جب کھانا بچتا ہے تو اسے کہیں ڈھیر کر دیتے ہیں، کوئی ایسا انتظام نہیں کہ چلیں جی جو باقی بچا اسے اکٹھا کر کے کسی یتیم خانے میں بھیج دیتے ہیں، کسی دارالامان میں بھیج دیتے ہیں، لوگ کھا لیں گے، یا اس کو کسی ٹب میں ڈال کے سائڈ پہ رکھ لیں، لوگ آئیں گے اپنے چھاپر میں ڈال کے لے جائیں گے وہاں سے،
باقاعدہ وہ نالی گزر رہی ہے گندے پانی والی جو گھروں سے نکلتی ہے, اس کی سائڈ پہ ڈھیر لگا دیا دیگ کا, اور اس میں سے لوگ بےچارے آ کے چھاپر بھر کے لے جا رہے ہیں. ظلم نہیں ہے, یہ امتحان تھا. جاپان میں میں نے دیکھا ہے کہ لوگ جو چیز انہوں نے استعمال نہیں کرنی ہوتی اس کو وہ پیکنگ میں کر کے سڑک کے کنارے لکھ دیتے ہیں, اس کے اوپر لکھ دیتے ہیں یہ کیا چیز ہے, کتنی استعمال ہوئی ہے, قابل استعمال ہے یا نہیں ہے, وہ اس کے اوپر لکھ کے سڑک کے کنارے ایسا سنوار کے رکھتے ہیں ایسے وہ شاپنگ مال میں بھی نہیں ہوتے. واشنگ مشین ہے, فریج ہے, ٹیپ ریکارڈر ہے, ٹی وی ہے, پڑا ہوا سڑک. اب جس کی ضرورت ہوگی اٹھا کے لے جاتا, پیسے نیچے سے ملیں اونچی جگہ اٹھا کے رکھ دیں گے, وہ گھر نہیں لے کے جائیں گے. اگر آپ کے پیسے گر گئے تو آپ نیچے نہیں اوپر دیکھیں, جو بھی وہاں رکھنے والی جگہ ہوگی وہاں پہ وہ رکھے ہوئے ہوں گے. جو قوم سلیقہ مند ہوتی ہے نا, اب وہ نیکی کے جذبے سے نہیں کرتے, یہ ان کی فطرت نیکی کرنا بن گئی ہوئی ہے, عادت بن گئی ہے ان کی. وہ سچ اس لیے نہیں بولتے کہ جنت میں جائیں گے, وہ سچ اس لیے بولتے ہیں کہ سچ بولنا ان کے نزدیک انسانیت کی نشانی ہے, انسان کو سچ بولنا چاہیے. جو جن چیزوں کا ہم سے مطالبہ ہے وہ ان کے اندر موجود ہیں, کلمہ کوئی نہیں ہے. جیسے جیسے کسی کے پاس گاڑی ہو اور چابی کوئی نہ ہو, اور ایک بندہ ایسا جس کے پاس چابی ہے پر گاڑی کوئی نہیں, تو اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ بھائی تم کسی برتن میں ڈال کے رکھ دو, محلے میں تمہیں غریب گھر پتہ ہیں وہاں عزت کے ساتھ بھیج دو. ضروری ہے کہ وہ آ کے ٹب سے لے کے جائیں, ٹرے میں ڈال کے ان کے گھر پہنچا دو, اس نیت سے کہ میرا خدا خوش ہوگا, وہ دیکھ رہا ہے, وہ میرے ساتھ ہے. وہ معکم اینما کنتم, وہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے جہاں کہیں تم ہوتے ہو. تو اس کا مطلب کیا ہے, خدا یہ بات کیوں بتا رہا ہے کہ وہاں تم میری موجودگی کو محسوس کرو, میری معیت کو محسوس کرو, اور وہ رویہ اختیار کرو جو خدا کے سامنے تمہارا ہونا چاہیے. یہ بتانا مقصود ہے اس, خدا جن کے ساتھ ہوتا ہے ان کا کردار بتاتا ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ خدا ہمارے ساتھ. او اطعام, اطعام طعام نہیں اطعام, کھلانا پکا کر کھلانا, پکا ہوا دینا کسی کو, یہ ہے اطعام. ایک طعام ہے تو اسے شروع ہوتا ہے, ایک اطعام ہے الف سے شروع ہوتا ہے, اطعام کھلانا, طعام کھانے کو کہتے ہیں. یتیمن ذا مقربتن, قریبی یتیم اس کو کھلانا. کیوں کہا قریبی یتیم؟ اس لیے کہ ہم قریبی یتیموں پر ظلم کرتے ہیں. چچا ساری زمین دبا لیتا ہے, قبضہ کر لیتا ہے, کہ بھتیجے جو ہے وہ چھوٹے ہیں, چھڑوا نہیں سکتے مجھ. یہ ظلم ہے, ڈبل ظلم ہے یہ, ایک یتیم ایک رشتہ دار, ان پر زیادتی ہوتی. اس لیے جہاں بھی آیا وہاں قریبی یتیم کا ذکر آیا. وزا مقربتن, قربت, اس کی یتیمی اس کی کمزوری تر میں ظلم پر آمادہ نہ کرے بلکہ رحم پر آمادہ کرے تو تمہارا آخرت پر ایمان ہے, یوم الدین پر تمہارا ایمان ہے. ایک آدمی نے کہا کہ اللہ کے رسول میرا دل بڑا سخت ہے, کوئی وظیفہ بتا دیں جس سے دل نرم ہو جائے. لوگ کہتے ہیں جی کاروبار میں نقصان ہے جی, کوئی وظیفہ بتا دیں. یار وظیفوں سے بندے امیر ہونے لگے تو کوئی بھی پردیس نہ آئے, پاکستان میں ہی سارے کروڑ پتی ہو جائیں. عورت اپنے رویے سے شوہر کو دور کر دیتی ہے, پھر پیروں کے پاس دھکے کھاتی, پھر کوئی وظیفہ کوئی تعویذ جی, وہ میرا غلام ہو جائے, وہ تعلقات اچھے ہو جائیں. عادتوں پہ غور کرو اپنی,
جو تم اپنے رویے سے کھو دیتی ہو اسے کوئی وظیفہ واپس نہیں لا سکتا. رویہ تبدیل کرو. تو اس میں وظیفہ بتائیے مجھے. دل نرم ہو جائے. آپ نے فرمایا امسح رأس الیتیم, یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرا کر. بس دل نرم ہو جائے گا, تمہیں پتہ چلے گا اس کا باپ مر گیا, میں نے بھی مر جانا, میرے بچے بھی کل اسی حال میں ہوں گے. جب بات اپنے بچوں پر آئے گی دل نرم ہو جائے گا تیرا. اسی طرح اللہ پاک نے فرمایا وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا. جو اولاد والے ہیں انہیں تو کم از کم یتیموں کے بارے میں احساس ہونا چاہیے کہ اگر آج ان پر جان کنی کا عالم ہو, عالم نزع میں ہوں, تو ان کی جان پھنسی ہوئی ہوگی اپنی اولاد میں. ذریتن خافوا علیہم, مرتے ہوئے بھی انہیں خوف اپنا نہیں ہوگا کہ میرا کیا بنے گا آگے, انہیں خوف اس کا ہوگا میرے بچوں کا پیچھے کیا بنے گا. فرمایا وہ مرنے والا اسی خوف میں مرا ہے, اس کی اولاد, اس کا احساس کرو. یہ تم پر بھی لمحہ آ سکتا ہے, تمہارے بچے بھی زیادہ کل بھی یتیم ہو سکتے, آج بھی یتیم ہو سکتے. کم از کم اولاد والوں کو تو اس کا احساس ہونا چاہیے, یتیم کا احساس ہونا چاہیے کہ مرنے والا کس طرح دھیان اس کا پیچھے ٹنگا ہوا تھا. یتیمن ذا مقربۃ او مسکینن ذا متربۃ, یا مسکین کو کھلانا, ذا متربۃ, تراب آپ کو پتا مٹی کو کہتے ہیں, تراب یہ جو گرد ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں. متربہ جس کو گرد لگ, جو مٹی میں مل گیا ہوا, مٹی میں ملا ہوا مسکین, اس کے کھانے کی فکر, اس کے لباس کی فکر. او مسکینن ذا متربہ ثم کان من الذین آمنوا, اعمال یہ ہوں پھر ایمان ہو. یعنی ایمان ہے تو یہ اعمال, یہ اعمال ایمان ثابت کرتے. ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم, جس طرح آخرت کی تکذیب عمل سے ثابت ہوتی ہے اسی طرح آخرت کی تصدیق بھی عمل سے ثابت ہوتی ہے, دنیا میں ثابت ہو جاتی ہے اور وہ عمل دکھایا جائے گا. وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى, اللہ پاک کہتا ہے ہر نبی کی, ہر رسول کی کتاب میں یہ بات لکھی ہوئی ہے. أَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى, انسان کے لیے اس کے سوا کچھ نہیں ہے جس کی اس نے سعی کی. وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى, اور اس کی سعی ہی اس کو دکھائی جائے گی. یہ ہے بھائی تمہاری چیز جو بھیجی تھی تم نے, جیسے آپ کارگو کرتے ہیں نا تو وہاں جا کے پھر دیکھتے ہیں. اللہ پاک نے فرمایا میرے یہاں بھیجی ہوئی کوئی چیز بھی ضائع نہیں ہوگی. تاجدونہ عند اللہ, تم اسے اللہ کے پاس پاؤ گے. بری بھیجی ہے تو بری ملے گی, اچھی بھیجی ہے اچھی ملے گی. تو وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى, پھر اسے پوری پوری جزا دی جائے گی. مونگ پھلی کی آپ منڈی میں جائیں تو وہ جو بھی لے کے جاتا ہے, کوئی 10 بوریاں لا رہا ہے, کوئی 50 لا رہا ہے, کوئی 20 لا رہا ہے, کوئی 5 لا رہا ہے, کوئی 2 لا رہا ہے, جو بھی جتنی کسی کی ہے استعداد وہ لے کر آ رہا ہے. وہ کیا مارکیٹ میں ڈھیر لگا دیتے ہو, چھوٹی ڈیری بڑی ڈیری اسے بڑی. اب وہ جو گاہک ہے جو خریدنے والا, وہ آتا ہے وہ مال دیکھتا ہے, یہ مونگ پھلی کالی ہوئی ہوئی ہے مونگ پھلی, اندر اس کے بھی دانا ہے, لیکن اس کی حالت دیکھ کے ریٹ کم لگتا ہے. دوسرے کی مونگ پھلی سفید ہے, اندر دانا بھی موٹا ہے, لہذا اس کا ریٹ زیادہ لگے گا. عمل بالکل اسی طرح ہوں گے, نمازیں سب کی ڈھیر لگی ہوں گی لیکن کسی کی کالی ہوگی, کسی کی سفید ہوگی, کسی کے اندر خشوع کم ہوگا, کسی کے اندر زیادہ ہوگا.
گن کر نہیں تول کر ریٹ لگے گا، دیگر اعمال بھی ہوں گے. اور جب میدان میں بندہ اترے گا تو جیسے عدالت میں جب ملزم پیش کیا جاتا ہے تو ساتھ مال مقدمہ بھی ہوتا ہے. مال مقدمہ سے مراد اس سے جو بندوق ریکور کی گئی ہے وہ بھی ہے، جو اس سے چوری کا ٹی وی برآمد کیا گیا وہ بھی اٹھا کر وہ ساتھ لے کر آتے ہیں، گولیاں بھی ساتھ ہوتی ہیں، خون آلود کپڑے بھی مقتول کے ساتھ ہوتے ہیں. اس کو کہتے ہیں مال مقدمہ. ہر تاریخ پر جب تک کیس چلتا ہے وہ مال مقدمہ ساتھ آتا ہے. بندہ جب میدان میں اترے گا تو مال مقدمہ اس کے ساتھ آئے گا. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. جس نے رائی کے دانے کے برابر بھی نیکی کی ہوگی وہ وہاں دیکھ لے گا، مال مقدمے میں موجود ہوگی. رائے کے دانے کے برابر برائی کی ہوگی، مال مقدمہ میں وہ تھیلا سامنے لا کے رکھ دیا جائے. یہ ہے جس یا بنیا انہا انتقم مثقال حبۃ من خردل فتکن فی صخرۃ او فی السماوات او فی الارض یاتی بہ اللہ ان اللہ لطیف خبیر. اے بیٹا، نیکی چاہے زمین میں ہو، چاہے آسمان میں ہو، چاہے کسی پہاڑی کے نیچے دبی ہوئی ہو، اللہ اسے لے کر آئے گا. تو بے فکر رہ کہ کوئی ضائع ہو جائے. ہوتا ہے نا سامان آپ منگوانا چاہیں تو پتہ چلے فلاں اتنا آ گیا اور اتنا رہ گیا. کہا تو بے فکر ہو جا، خدا لے یا تھے بھی اللہ، اللہ اسے لے کر آئے گا. چاہے یہ نہیں کہ چھوٹی ہے، انہا انتقو مسکال ذرہ، ذرہ رائی کے دانے کے برابر بھی ہوگی تو اللہ لے کر آئے گا. یہ نہیں کہ یہ چھوٹی سی، اس کی کیا ضرورت، اتنے اتنے بڑے حاجے ہیں اس کے، تو اب اس کو کیا کرنا. ایک مسکراہٹ، حضور نے فرمایا نا کہ مسکراہٹ بھی صدقہ ہے. کتنا کنجوس ہے وہ شخص کہ جو یہ بھی نہیں صدقہ کر سکتا، یہ بھی وہاں موجود ہوگی. تو لوگ بڑی شان سے اتریں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص ایسا ہوگا، آپ نے فرمایا جانتے ہو کہ فقیر کس کو کہتے ہیں؟ اللہ کے رسول، جس کے پاس کچھ نہیں ہوتا اس کو ہم فقیر کہتے ہیں. آپ نے فرمایا کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے پاس ڈھیر سا ہوتا ہے پھر بھی فقیر ہوتے ہیں. آپ نے فرمایا میری امت کا ایک بندہ میدان میں ایسے اترے گا کہ اس کے حج، اس کے صدقات، اس کی نمازیں اس کے ساتھ پہاڑوں کی مانند اتریں گے. ہیوی ویٹ بندے بلے بلے کریں گے کہ یار یہ کیا بندہ ہے، بڑی کمائی کی ہے. حضور نے فرمایا لیکن اس نے کسی کو گالی دی ہوگی، کسی کا حق دبایا ہوگا، کسی کی غیبت کی ہوگی، کسی کی چگلی کی ہوگی، وہ سارا ان میں تقسیم ہو جائے گا. اس لیے تلے گا وہی جو بچے گا. وراثت تقسیم اسی وقت ہوتی ہے جو بچتی ہے. پہلے تو اس میں سے خرچہ نکالتے ہیں میت کا، پھر اس نے جو پیسے دینے ہیں قرض وہ ادا کیے جائیں گے، پھر کچھ بچے گا تو تقسیم ہوگا. یہ نہیں کہ جائیداد ساری تقسیم ہو گیا، وہ ادھار کے لیے منہ ایک دوسرے کا، تم دو نہ تم دو نہ، نہیں. پہلے اسی کی جائیداد میں سے ادھار دیا جائے گا، اس کی میت کا خرچہ نکالا جائے گا، اس کے بعد پھر جو بچے گا. تو پہلے وہاں حقوق ادا کیا گیا. ہاں بھائی یہ صاحب آ گئے ڈھیر سارا جس نے دبائے ہوئے تھے دنیا میں، اب وہاں تو ایک ہی عدالت ہے نا، وہاں نہ کوئی وکیل ہے تاریخ لے کے کیس لٹکائے گا. ہاں بھائی آ کے اپنا حق لے لو، میرے اتنے نکالو. ایک درہم جس نے کہا ایک رتی کے بدلے 200 نماز، وہ بھی مقبول نماز پڑھی ہوئی. نہیں ہو سکتا کہ ہم لاکھ پڑھیں اس میں سے 200 قبول ہوئی ہو. ایک رتی، ایک درم میں 8 رتی ہوتی ہیں. 1600 نماز ایک درم مارا ہے کسی کا تو 1600 نماز تو وہ لے گیا ایک درم کا. اور یہ جو تنخواہ کھا جاتے ہیں لوگوں کی سالوں کے حساب سے، فقیر یہ نہیں ہے بیچارے کہ جن کے پاس ٹکٹ کے پیسے نہیں ہیں. فقیر وہ ہے جو کھا گیا ہے. اس نے یہ پیسے تمہیں اس دن دینے ہیں جس دن تمہیں بڑی ضرورت ہوگی ان پیسوں کی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.